درد ما را دوا خدا را شد، درد ما را دوا خدا را شد. حالا منم و چشم ترم و باران هوا. اگر خدا اس پیشاب کو آدھے گھنٹے کے لیے روک دے تو کیا ہوگا؟ یہ نعمتیں مل رہی ہیں ہم کو، نہیں مل رہی سب اور دو تو گئے سب صبح سویرے. ایک بادشاہ سفر پر جا رہا تھا، اس کو پیاس لگی، شدید پیاس لگی. کہا کہ تم کو زیادہ پیاس لگے تو کیا کرو گے؟ کہا کہ میں اپنی آدھی مملکت دے دوں گا اس کو ایک گلاس پانی کے لیے. کہا آدھی مملکت دے دوں گا ایک آدھے گلاس پانی کے لیے. کہ اگر پانی پینے کے بعد پیشاب رک جائے تو کیا کرو گے؟ کہ آدھی مملکت دو دوں گا نکالنے کے لیے. کہ تمہاری پوری مملکت آدھے گلاس پانی کے برابر ہے، فخر کس بات پر کر رہے ہو؟ ایک ذرا سی چیز خدا اگر اٹکا دے تو کوئی دنیا کی طاقت ہے جو نکال سکتی ہے؟ آج خدا نے ہم کو کتنی نعمتیں دی ہیں، ہم شکوا کرتے شکر نہیں کرتے. اور جہاں شکوا ہوتا ہے وہاں برکتیں نہیں ہوتی، جہاں شکر ہوتا ہے وہاں برکتیں ہوتی ہیں. ہم شکوے کے عادی ہیں، شکر کے عادی نہیں ہیں.